یو اللہ تبارک و تعالی مصطفی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جی اسم شریف میں برکت رکھیا مجھے محبوب مدینے وارے جو ایو اسم شریف و ایدی عزت وارو آ محبوب اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پان فرمائی دعا جہیں بے گھر میں مجھے ان نالے بارو کو بارو دو ان گھر میں کدھے بے برکتی کانائی دی صدائیں برکت وارو گھر رہدو یو اللہ تبارک و تعالی جے حبیب اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جے نالے مبارک جی برکت وا مصطفی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو اسم شریف برکت وارو رو محبوب جے ان اسم شریف میں برکت رب کون رکھیا بلکہ اللہ تبارک و تعالی جے کعب مصطفی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سا گڈو تعلق واری نسبت واری شیا ہر رشے میں مجھے مٹھڑے رب برکت ای برکت رکھی چڑی آئے ہر شے میں برکت محبوب جی اولاد وا اوے محبوب جا بچڑا ہن اہل بیت ہن تا انہن اہل بیتن کے با اللہ تبارک و تعالی برکت عطا فرمائی محبوب جا جے کے صحابی ہیں یار ہیں انہن یارن کے با اللہ تبارک و تعالی برکت عطا فرمائی رگو این بلکہ آمنہ جو لال فرمائی دعا امتی امت المبارکت المصطفیٰ فرمائی وابو جی امت اب برکت واری امت آہے یا رسول اللہ برکت واری امت کیا وا اللہ جو حبیب صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دعا یا مجھے امت برکت واری